السلام علیکم خواتین و حضرات، خوش آمدید کرتے ہیں آپ کو نئی ویڈیو میں۔ آج سبی کا آخری دن ہے بھائی، آج ہم سبی کو کٹتے ہوئے دکھائیں گے آپ لوگوں کو، اور اس کی قربانی ہم سب مل کے ایک ساتھ انجوائے کریں گے۔ سبسکرائب کرو، آؤ سٹارٹ کرتے ہیں۔ تینوں حضرات، سبی آ چکا ہے، سبی کی قربانی۔ ہوئے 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 دادا، وہ بھائی فل پہ دے رہے، پکڑو پکڑو، آ جاؤ آ جاؤ آ جاؤ آ جاؤ۔ دیکھو